ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة وقال الله تبارك وتعالى إنما نطعمكم لوجه الله صدق الله مولانا العظيم معزز خواتین و حضرات اور عزیزان محترم اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم آج لیلۃ القدر کے اس عظیم اجتماع میں جمع ہیں آج کے اس اجتماع کے لیے آج کی رات کی گفتگو کے لیے جس موضوع کا میں نے انتخاب کیا ہے اللہ رب العزت کی توفیق سے وہ ہے زہد آج رات شب قدر کی ان مبارک گھڑیوں میں ہم زہد پر گفتگو کریں گے زہد کہتے ہیں دل کا دنیا سے بے رغبت اور لا تعلق ہو جانا آج گفتگو اس موضوع پر ہوگی کہ دل دنیا سے بے رغبت ہو اور لا تعلق ہو جائے اس کا معنی کیا ہے اور یہ کیفیت کس طرح حاصل ہو اور جنہوں نے پائی وہ کس مقام پر پہنچے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اللہ منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ سورہ آل عمران میں آیت نمبر 152 ہے اللہ رب العزت نے فرمایا لوگو تم میں سے کچھ وہ ہیں جو دنیا کے طالب ہیں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں اب اپنے کان دل کے اور روح کے کان انہیں اللہ رب العزت کی طرف متوجہ کر لیں دلوں کے چہرے اس مالک عرش کی طرف متوجہ کر لیں گویا قرآن اس کا خطاب ہے اور اس کے محبوب کے ذریعے ہم تک پہنچ رہا ہے ہم تن گوش ہو کر اس محبوب حقیقی کی بات سنیں وہ ہمیں کیا فرما رہا ہے فرماتا ہے لوگو تم میں سے کچھ دنیا کے طالب ہیں اور تم ہی میں سے کچھ وہ بھی ہیں جو آخرت کے طالب ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا تم ہی میں سے کچھ وہ ہیں جو آخرت کے طالب ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے بنیادی طور پر اپنے بندوں کی دو قسمیں گنوا دی کچھ طالبان دنیا ہوئے اور کچھ طالبان آخرت ہوئے پھر ایک قسم اللہ رب العزت نے اور گنوائی اور وہ فرمایا
وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ، اور کچھ تم میں سے وہ بھی ہیں، ایسے بھی ہیں کہ جو جان و مال اور رزق، توانائی، آرام، صلاحیتیں، توانائیاں اور میری دی ہوئی ساری نعمتیں لٹاتے ہیں، خرچ کرتے ہیں، نہ دنیا کے لیے نہ آخرت کے لیے، الا ابتغاء وجہ اللہ، اور کچھ وہ لوگ ہیں کہ ان کے پیش نظر صرف مولا کا مکھڑا ہوتا ہے، اللہ کی رضا ہوتی ہے، اور انہی لوگوں کے لیے ارشاد فرمایا کہ وہ جب کسی اسیر کو، قیدی کو، یتیم کو، مسکین کو اپنا کھانا اٹھا کے کھلا دیتے ہیں تو پھر اس سے کہتے ہیں انما نطعمکم لوجہ اللہ، ہم نے کسی اور غرض سے تم کو نہیں کھلایا، ہم نے صرف اللہ کی رضا کے لیے کھلایا، ہم چاہتے ہیں کہ اس کے صدقے اللہ ہم سے خوش ہو جائے اور ہمیں اللہ کا چہرہ اور اس کا مکھڑا نصیب ہو جائے۔ تو تین طبقات بن گئے، ایک طالبان دنیا کا، ایک طالبان آخرت کا، اور ایک طالبان وجہ اللہ کا۔ وہ طالبان مولا ہوئے، وہ طالبان مولا ہوئے، صرف مالک کو طلب کرتے۔ اللہ رب العزت نے اس تصور پر بڑے زور کے ساتھ جگہ جگہ قرآن میں ہمیں متوجہ کیا، ہمیں جھنجھوڑا ہے، خواب غفلت میں پڑے ہوئے لوگوں کو، اور طلب و حرص دنیا کی ہلاکتوں میں پڑے ہوئے لوگوں کو جھنجھوڑ کر کہا، فرمایا کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ، سورہ القیامہ۔ فرمایا لوگوں، تم اس دنیا کو ترجیح دیتے ہو اس لیے نہ کہ دنیا کی غرض، مفاد اور دنیا کی تمہاری چاہت تمہیں آنکھوں کے سامنے نظر آتی ہے اور بہت جلد مل جاتی ہے، تو جلد مل جانے والی شے کے پیچھے پڑتے ہو، اور جو بڑی حقیقت دکھائی نہیں دیتی اور بعد میں آنے والی ہے اس کو نظر انداز کر دیتے۔ دنیا اور آخرت میں فرق نہیں کرتے، بس جلدی کی وجہ سے کہ تمہیں جلد کا مفاد ملے، فوری تمہاری غرض پوری ہو جائے، دنیا کی راحت جلد از جلد مل جائے، اس دنیا میں جھوٹی عزت اور نام و نمود مل جائے، اس دنیا میں آرام و آسائش مل جائے، اس دنیا کے مکان و محلات بن جائیں، اس دنیا کی راحتیں مل جائیں، لذتیں مل جائیں، پھر اس دنیا کی شہوتیں ملیں، اس دنیا کی خواہشیں ملیں، وہ چیزیں جو تمہارے نفس کو لباتی ہیں، تمہارے دلوں کو بہلاتی ہیں، تمہاری آنکھوں کو اندھا کر دیتی، تم ان میں اتنے کھو گئے ہو، اتنے کھو گئے ہو کہ وہ آخرت جو اس دنیا سے کہیں بلند و بالا لذتوں، راحتوں اور چاہتوں کی جگہ ہے، چونکہ دور ہے، پیچھے ہے، تم نے اس کو ٹھکرا دیا ہے، اور اس ذلیل، کمینی، گھٹیا دنیا کو جس میں کوئی خیر نہیں، اس کے تم پجاری بن گئے ہو۔ پھر سورہ انفال میں اللہ رب العزت نے فرمایا تُرِيدُونَ عَرَضَ الدُّنْيَا وَاللَّهُ يُرِيدُ الْآخِرَةَ، میرے بندو سوچو،
اپنی سوچ اور میں تمہارا رب ہوں میری سوچ کا فرق دیکھو. تم اس دنیا کا نفع تلاش کرتے ہو, میں تمہارے لیے آخرت کا نفع تلاش کرتا ہوں. تم اس دنیا کے نفع کے پیچھے مارے مارے پھرتے ہو اور میں تمہارے لیے آخرت کا ارادہ رکھتا ہوں کہ بڑا نفع عطا کروں.